صاحب کی سرزمین پر شہادت کے شجرہ طیبہ کو ہمارے شہید قائد نے اپنے خون دے کر زندگی بخشی. جب آئے تھے قائد تھے اس وقت جب قائد نے منتخب کیا گیا تھا, ہم سارے جوان تھے, ابتدائی طالب علم تھے, اس عظیم نعمت کو نہیں سمجھ سکے, نہ شیعہ قوم نے سمجھے, نہ ہمیں احساس ہے. ہم اس وقت کچھ زیادہ کرنے کے قابل نہیں تھے, لیکن جب کچھ کرنے کے قابل ہوئے تو یہ نعمت عظما ہمارے پاس نہیں تھی. پاکستان کے جس شہر میں چلے جائیں وہاں آپ کو شہید کے نقش پا ملیں گے. مظلوموں اور محروموں کے حقوق کی جنگ لڑنے والا اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کر پھر اوروں کا تعاقب کرنے والا رہ کر امام خمینی کے بعد اسلامی تحریکوں کا سب سے بڑا رب اللہ نے بھی دیا تھا. شاید ہم قدم نہیں کر سکے, شاید ہم اس قابل نہیں رہے تھے, اللہ نے اس نعمت کو عزت کے ساتھ اپنے پاس واپس بلا لیا اور ہم یتیم ہو کے رہ گئے. دشمن یہ سمجھتا تھا ہم انہیں شہید کر دیں گے, یہ قوم مر جائے گی, بےس ہو جائے گی اور یہ راستہ ویران ہو جائے گا. لیکن ہے شہید کا ایک وہ پرچم جو آپ کے ہاتھ سے زاروں نے اٹھانے گرانے کی کوشش کی تھی آپ کی ماں بھی تو بھاگ اٹھانے جب بہ گیا اس نے دے کر میں دار سب کچھ ہے لیکن آپ نے ہر چیز ہے آپ نے شہروں میں لبے دیا اسے ان کے نعرے بلند ہے حیات منا زندہ کے نعرے بلند. آپ کے مامی فرزند قدم قدم پر یتیمی کا احساس کرتے ہیں, آپ کے فقدان اور گناہوں کا احساس کرتے ہیں. اگر جو ہمارا ایمان ہے شہید زندہ ہے, آپ کی روح ناظر ہے, ہمارے تمام اقدامات کے اوپر کام ہوں گے, آپ ہماری مدد بھی کرتے ہیں. لیکن شہید کتنا اچھا ہوتا, آپ آگے ہوتے ہیں ہمیں پہاڑوں کو بھی جگہ اٹھا کے پڑے تھے, دشمن کے فتنوں کو لطفے میں ختم کر دیتے, آپ کی بصیرت کے نور سے ہر طرف روشنی ہوتی, آپ کی شجاعت ہر طرف نظر آتی, آپ کا شعور ہر طرف نظر آتا, آپ کی صداقت اور سچائی, آپ کی مانوی تو روحانیت. شہید اگر یہ دعا کے بیل پڑھتے ہیں لیکن وہ مانویت نہیں ہے جو آپ کی وجہ, اگر یہ دعا کے بیل کی محفل ملاقات ہونا شروع ہو گئی ہے لیکن وہ دعائیں کو میل کہاں سے لائے جو آپ کرتے تھے.
پھر تشریف لائیں گے, آپ کی بھی رجعت ہوگی. جو ارمان جو آپ جس میں لے کے چلے گئے تھے ان شاء اللہ پر عمل ہوگا. ہمیں زمانے کے ساتھ آپ خدا باقی محمد والے محمد ہمارے رحمت کی حفاظت کرو, دشمنوں کو اسلام مجاہد عرش تک.